تالے لگا کے جا رہا ہے. اس انسان سے اگر یہ پوچھا جائے کہ یہ دروازے بند رکھنے کی وجہ کیا ہے تو وہ آگے سے جواب یہی دے گا کہ اگر یہ دروازہ کھلا رکھا تو مجھے ڈر ہے اور خوف ہے کہ کہیں گھر کے اندر جو بڑی قیمتی چیزیں ہیں وہ ضائع نہ ہو جائیں. اسی طرح اگر کوئی شخص کہیں ایسی جگہ پہ بیٹھا ہے جہاں اس کے پاس دولت موجود ہے, پیسہ موجود ہے, سونا اور چاندی موجود ہے, تو وہ شخص دروازہ اگر بند نہیں کر سکتا جس طرح کہ ہم آئے وہ دیکھتے ہیں, تو پھر وہ اپنی اس ڈر کو ختم کرنے کے لیے, اپنے اس خوف کو ختم کرنے کے لیے باہر ایک چوکیدار بنتا ہے, گارڈ بنتا ہے. اگر اس شخص سے یہ پوچھا جائے کہ یہ باہر کوئی بندہ تمہیں گن لے کے کھڑا کر کے رکھا ہے, اس کی وجہ کیا ہے, تو وہ یہ جواب دے کر کہ میں اپنے مال کی حفاظت کرنا چاہتا ہوں, دکان کی حفاظت کرنا چاہتا ہوں, اپنے خزانے کی حفاظت کرنا چاہتا ہوں, اور مجھے یہ ڈر ہے کہ اگر کوئی محافظ یہاں پہ کھڑا نہ کیا تو میرا یہ سامان اٹھ جائے گا. اس کے دل میں ایک خوف ہے اور اس خوف کو ختم کرنے کے لیے اس نے اپنا حفاظتی تدبیر نامہ ہمارے سامنے بیان کر دیا. اسی طرح اگر کوئی شخص ہے اسے یہ خطرہ ہے کہ میرا دشمن مجھے جاگ سے نہ مار دے یا کوئی شخص مجھے جانی نقصان نہ پہنچا دے, تو وہ اپنی حفاظت کے لیے گارڈ رکھتا ہے, محافظ رکھتا ہے. اس شخص سے اگر یہ پوچھا جائے کہ اے اللہ کے بندے تو نے اپنے ساتھ یہ دو چار بندے رکھے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے, وہ آگے سے جواب یہ دے گا کہ میری جان کو خطرہ ہے اور مجھے یہ خوف ہے, ڈر ہے کہ کوئی مجھے نقصان نہ پہنچا دے. اس نقصان اور اس خوف سے بچنے کے لیے میں نے یہ تدبیر کی ہے کہ اپنی جان کی حفاظت کے لیے, اس خوف کو ختم کرنے کے لیے میں نے اپنے ساتھ محافظ رکھے ہیں. اب اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تعالیٰ بھی یہی ارشاد فرما رہے ہیں کہ اے انسان جس طرح تو ہر خوف سے نکلنے کے لیے اور ہر خوف سے بچنے کے لیے کوئی نہ کوئی حفاظتی تدبیر تو کرتا ہے, کوئی نہ کوئی اپنے اس خوف سے بچنے کے لیے کوئی حفاظتی کام کرتا ہے, اسی طرح اللہ کی ذات ہے اور اللہ کی ذات سے بھی ڈرنے کا ایک حق ہے. اور اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو مخاطب فرماتے ہوئے یہ حکم ارشاد فرما رہے ہیں کہ انسان کو چاہیے اور اہل ایمان کو یہ چاہیے کہ جس طرح اللہ کی ذات سے ڈرنے کا حق ہے انسان کو اس طریقے سے اللہ کی ذات سے ڈرنا چاہیے. اب اللہ سے ڈرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان ہر وقت کانپتا رہے, ہر وقت جو ہے وہ اپنی زبان کے اوپر یہ لفظ جاری رکھے کہ مجھے اللہ سے بڑا ڈر لگتا ہے یا اللہ کا خوف میرے دل کے اندر بڑا موجود ہے, یا ہر وقت وہ اپنی زبان سے جو ہے وہ اللہ سے ڈرنے کے کلمات جو ہے وہ ادا کرتا رہے, بلکہ اللہ تعالیٰ اس آیت کریمہ کے اندر جو یہ بیان فرما رہے ہیں کہ جس طریق سے اللہ کی ذات سے ڈرنے کا حق ہے اس طرح سے اللہ کی ذات سے ڈرو. اب اس ذات کے ڈرنے کا حق یہ ہے کہ جن کام کے کرنے کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں ارشاد فرمایا ہے ان کام کے کرنے کی انسان کوشش کرے, اور جن کاموں سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو منع فرمایا ہے انسان ان کاموں کے کرنے سے اپنے آپ کو باز رکھے. یہاں پہ اس آیت کریمہ کے اندر اللہ نے جو اللہ سے ڈرنے کا حکم ارشاد فرمایا ہے اس سے مراد یہ ہے کہ میری ذات سے ڈرنے کا جس طرح حق ہے, ایک بندہ ہے آزاد ہو گئی نماز کا وقت ہے اور وہ زبان سے یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے اللہ کا بڑا ڈر ہے, اللہ کا بڑا خوف ہے, لیکن وہ شخص نماز نہیں پڑھ رہا, اس سے مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ سے ڈر تو رہا ہے لیکن جس طرح سے اللہ کی ذات سے ڈرنے کا حق تھا وہ اس طرح سے ڈر نہیں رہا. اسی طرح اگر کوئی شخص جو ہے وہ رمضان کا مہینہ اسے نصیب ہو جائے اور وہ روزے نہ رکھے اور سارا رمضان کا مہینہ یہ کہتا رہے کہ مجھے اللہ کی ذات کا بڑا خوف ہے, بڑا ڈر ہے, اور وہ روزہ نہ رکھے, وہ حق یہ کہے کہ یہ زبان سے تو کہہ رہا ہے کہ اللہ کی ذات کا مجھے بڑا ڈر ہے لیکن یہ جو روزے نہیں رکھ رہا, یہ در حقیقت میں جس طرح
بالکل جو ہے وہ اپنی سوالوں پہ جاری کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ سے ڈرنے کا اظہار کر رہے ہیں. اسی طرح ہم اللہ کی بارگاہ کے بارے میں یہ ہر ایک کے سامنے ذکر کر کے کہ رب کی بارگاہ سے مجھے بڑا ڈر لگتا ہے, ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ اللہ کی ذات سے ڈرنے کا صرف زبان سے اظہار کر دینا یہ انسان کے عمل کے اندر نفاق پیدا کر دیتا ہے, بلکہ ایسا نہیں ہے. بندہ جب آیت کریمہ کا یہ حصہ پڑھ رہا ہے اس حصے کے اندر مالک کائنات نے جو بیان فرمایا ہے کہ اے میرے بندوں جس طرح سے میری ذات سے ڈرنے کا حق ہے اس طریقے سے جب تک تم اپنے دل کے اندر خوف پیدا نہیں کرو گے اس وقت تک خدا خوفی کا اصل تمہارے دل و دماغ کے اندر ظاہر نہیں ہوگا اور اس کے فیوضات و برکات تمہیں نصیب نہیں ہوگی. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم کے اندر یہ خوف کا لفظ بھی استعمال فرمایا ہے, خشیت کا لفظ بھی استعمال فرمایا ہے, اور تقوی کا لفظ جسے ہم تقوی بھی ایک قسم کی پرہیزگاری ہے اس کے لفظ کو بھی اللہ نے بیان فرمایا ہے. خشیت کا معنی بھی خوف ہے, خوف کا معنی بھی خوف ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے بعض مقامات کے اوپر لفظ خوف بیان فرمایا ہے اور بعض مقامات کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نے لفظ خشیت بیان فرمایا ہے. اکثر لوگ جنہوں نے ترجمہ کیا ہے وہ مفسرین ہیں, مترجمین ہیں, تقریباً اکثر نے جو ہے وہ خوف اور خشیت کو ایک ہی معنی کے اندر لیا ہے کہ خوف بھی وہی چیز ہے اور خشیت بھی وہی چیز ہے. اللہ نے جہاں پہ لفظ خشیت بیان فرمایا ہے اس سے مراد بھی اللہ کی ذات سے ڈرنا ہی مراد ہے, اور جہاں پہ اللہ نے خوف کا لفظ اپنی ذات کے بارے میں استعمال فرمایا ہے وہاں پہ بھی اللہ کی ذات سے ڈرنے کا معنی پایا جاتا ہے. لیکن اگر ہم حقیقت حال کو دیکھیں تو رب کائنات میں جگہ پہ بیان فرماتے ہیں ملے من خافا مقام رب ہی جنت کا, کہ وہ شخص جس کے دل میں اللہ کی بارگاہ کے اندر کھڑا ہونے کا خوف پیدا ہو گیا رب کائنات اسے وہ جنت میں عطا فرمائے گا. اب یہاں پہ اللہ نے کون سا لفظ استعمال فرمایا ہے؟ خوف کا لفظ, کہ وہ شخص جو اللہ کے سامنے ڈرنے سے جس کے دل میں خوف پیدا ہوا رب کائنات اسے وہ جنت عطا فرمائے گا. تو دوسری جگہ پہ اللہ نے خشیت کا لفظ اس حوالے سے بیان فرمایا ہے کہ انما یخشى اللہ من عباده العلماء, کہ بے شک اللہ کی خشیت یہ علماء کا حصہ ہے, اللہ اہل علم کے دل میں اپنی خشیت پیدا فرماتا ہے. اب یہاں پہ اللہ نے اہل علم کے بارے میں لفظ خشیت بیان فرمایا اور عام گناہگار شخص کے بارے میں اللہ نے خوف کا لفظ استعمال فرمایا. اس کو صوفیہ بیان فرماتے ہیں کہ عام حالات کے اندر خوف اور خشیت کو ایک ہی حوالے سے دیکھا جاتا ہے, ایک ہی معنی میں دیکھا جاتا ہے, لیکن صوفیہ کی جماعت نے اور صاحب نگاہ نے یہاں پہ بیان یہ فرمایا ہے کہ لوگوں خشیت اور چیز ہوتی ہے اور خوف اور چیز ہوتی ہے. اس کی وضاحت کو اس طرح بیان فرماتے ہیں کہ خوف ہوتا ہے بندہ جب گناہ کر لے, تو گناہ کرنے کے بعد اس کے دل میں جو ڈر پیدا ہو جاتا ہے اس کو کہتے ہیں خوف خدا, اس کو کیا کہتے ہیں خوف خدا. لیکن ایک بندہ ہے جو نیکی کر رہا ہے, عبادت کر رہا ہے, ریاضت کر رہا ہے, نمازیں بھی پڑھ رہا ہے, صدقہ و خیرات بھی کر رہا ہے, روزے بھی رکھ رہا ہے, حج و زکات بھی ادا کر رہا ہے, لیکن اس کے باوجود اس کے دل کے اندر ایک خوف پیدا ہے. کس چیز کا خوف ہے؟ اس چیز کا خوف ہے کہ رب کی توفیق سے میں یہ سارے کام کر رہا ہوں, اگر رب مجھ سے ناراض ہو گیا تو کیا ہوگا. بات سمجھ آ رہی ہے؟ یہ بڑا باریک مدعا ہے, کوئی آپ کو یہ مدعا نہیں بتائے گا کہ ہر انسان گناہ کے بعد جو ڈر جاتا ہے اسے خوف خدا کہا جاتا ہے, اور خوف خدا رکھنے والے کو بھی اللہ نے بڑا مقام عطا فرمایا ہے. جس طرح گزشتہ دنوں کو مبارک میں نے سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول اپنے سامنے بیان کیا تھا کہ بندہ مومن گناہ کرتا ہے لیکن کرنے کے بعد وہ اس بے چینی میں رہتا ہے جس طرح پہاڑ کے نیچے آیا ہوا شخص جو ہے وہ پہاڑ سے نکلنے کی جلدی میں ہوتا ہے, اسی طرح بندہ ایک مومن اور جو بندہ اللہ کا بندہ ہوتا ہے وہ گناہ کرنے کے بعد پھر کوشش کرتا ہے کہ اس گناہ سے چھٹکارا حاصل کر کے اللہ سے معافی مانگتا ہے. سبحان اللہ. بات سمجھ آ رہی ہے؟ اب خوف کیا ہے, خوف خدا کیا ہے؟ بندہ گناہ کر رہا ہے, گناہ کرنے کے بعد اسے احساس ہو گیا کہ یار یہ نہیں کر
کرنا چاہیے تھا, گناہ ہو گیا. گناہ کرنے کے بعد اس کے دل کے اندر جو اللہ کی بات کا کے اندر جواب دہی کا تصور ہو جاتا ہوتا ہے, اسے موت گناہ کہا جاتا ہے. لیکن بندہ گناہ کر نہیں رہا, بندہ نیکی کا کام کر رہا ہے, نماز پڑھ رہا ہے, عبادت کر رہا ہے, ریاضت کر رہا ہے, سنتوں کا راز کر رہا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی اس کے دل کے اندر ایک احساس لگا رہتا ہے کہ کہیں میرا رب مجھ سے ناراض نہ ہو جائے, اسے مجیت کا لفظ کہا جاتا ہے. یہ میں ایک دفعہ ایک صاحب نے ایک شخص سے یہ پوچھا کہ جناب یہ خشیت اور خوف عام حالات میں کس سینس میں استعمال ہوتا ہے, لیکن میرے نزدیک خشیت اور چیز ہے, خوف اور چیز ہے. خشیت کے علماء کا حصہ ہے, خوف عام گناہگار کا حصہ ہے. لیکن آپ اس کو کسی مثال کے ذریعے مجھے سمجھا دیں تاکہ میرے لیے آسانی رہے. انہوں نے کہا کہ ایک بادشاہ تھا اور بادشاہ کے بیٹے کو ایک عام غریب کی بیٹی پسند آ گئی. ایک عام غریب کی بیٹی پسند آ گئی. بادشاہ کے بیٹے نے کہا کہ میں فلاں آدمی کے گھر سے شادی کروں گا. بادشاہ نے اپنے بیٹے کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اس غریب کی کٹیا میں رشتہ لے کے چلا جاتا ہے. اس غریب کو یہ کہتا ہے کہ میں فلاں بادشاہ ہوں, تیرے ملک کا بادشاہ ہوں, میرا فلاں بیٹا ہے, میرے بیٹے نے تیری بیٹی سے شادی کی خواہش کا اظہار کیا ہے. میں یہ جانتا ہوں کہ وہ ہمارے رسم و رواج کے مطابق پہلے جو ہے وہ مہری کی جاتی ہے, نکاح کی رسم ہوتی ہے, سارے کے سارے جو ہے وہ ایک عام انسانی مزاج کے مطابق اور رولز اور ریگولیشن کے مطابق میں تیری بیٹی کو بیاہ کے لیے اپنے گھر لے کے جانا چاہتا ہوں. غریب آدمی نے سوچا کہ یار یہ بادشاہ لوگ ہیں, ہم تو غریب لوگ ہیں, ہماری اور ان کی آسمان اور زمین والی پوری ہے. یہ میرے گھر بیٹے کا رشتہ لے کے آیا, لیکن ایک لحاظ سے باپ کو خوشی تھی کہ بیٹی کا اچھی جگہ پہ رشتہ مل رہا ہے. بادشاہ ایک وقت اپنے بیٹے کے لیے میری بیٹی کا رشتہ لے کے میرے گھر آیا. اب اس نے اپنی بیٹی کی شادی کر دی بادشاہ کے بیٹے سے. بل گزرتا رہا, بادشاہ کا بیٹا بادشاہ بن گیا. بادشاہ کے بیٹے نے اس غریب کی بیٹی کو ملکہ کی حیثیت دینی تھی. ظاہری بات ہے جب وہ ملکہ بن گئی, شاہی محل کے اندر خاتون خانہ بن گئی, تو ہر سہولت اسے مل گئی. اس کے آگے پیچھے 30-40 کنیزیں ہیں, خادمہ ہیں, نوکرانیاں ہیں جو اس کی خدمت کر رہی ہیں. عالی شان محل ہے اور عالی شان محل کے اندر وہ زندگی گزار رہی ہے, ہر قسم کی سہولت اسے مل رہی ہے. تین غریب کی بیٹی, لیکن بادشاہ کے گھر میں آ کے جب وہ بادشاہ کی حیثیت میں رہنا شروع ہو جاتی ہے, تو ہر سہولت اسے بادشاہ والی ملنی شروع ہوگی. کنیزے ہیں, خدمت کرنے والے ہیں, کھانا عالیشان مل رہا ہے, کہ وہ آپ کے بسترے ہیں, اعلیٰ قسم کا لباس زیب تن کر رہی ہے, لیکن حالت یہ ہے کہ وہ ہر وقت روتی رہتی ہے. صبح ہوتی ہے پھر بھی رو رہی ہے. چشت جنا کی ہڈی نچیا کرنا تھی اور ڈولے, گر کسی کی سن دے نہیں ڈھونڈ دے اپنی چورے. اب وہ زمانے کی طرف نہیں دیکھتے کہ زمانہ کیا کہہ رہا ہے, ان کی توجہ اللہ کی ذات کی طرف ہوتی ہے کہ میرا مالک یہاں پہ کیا فرما رہا ہے, میرے مالک کا یہاں پہ نظام کیا کہہ رہا ہے. وہ ہر وقت روتی رہتی ہے. ایک دن کسی نے پوچھ لیا کہ وہ عجیب عورت ہے, رب نے کہا آپ نے کتنا کرم فرمایا کہ ایک عام غریب کی بیٹی تھی, کٹیا کا میری زندگی گزر رہی تھی, پرانا پٹا لباس پہن کے تو اپنی زندگی کا گزر اوقات کر رہی تھی, اور اللہ نے کتنا کرم فرمایا کہ تیری زندگی کے اندر اتنا بڑا انقلاب آیا کہ زمین سے اٹھ کے وہ ہم دو سے سوریا ہو گئی, آسمان کی بلندیوں پر تجھے جو ہے وہ بسیرا نصیب ہو رہا ہے. تو ہر وقت ہوتی رہتی ہے. کتنی بڑی ناشکری ہے کہ ایک عام غریب کی بیٹی ہو کے بادشاہ کے بعد میں آ کے ملکہ کی حیثیت سے وہ اپنی زندگی گزار رہی ہے. رونے کی اس کا وجہ کیا ہے؟ اچھا کھانا مل رہا ہے, اچھی زندگی کے اسباب مل رہے ہیں, ہر قسم کی سہولت اور ہر قسم کے آسائشات سے مجھے مزین زندگی مل رہی ہے, اس کے اندر رونے کی وجہ کیا ہے؟ اس کے اندر رونے کی وجہ کیا ہے؟ ایک شخص کو ہے میں گزشتہ جو جمعہ مبارک تھا یا اس سے پہلا جہاں پہ میں پہلا خطبہ دے کے یہاں پہ آتا ہوں, ایک شخص مجھے ملا, تو میں اس شخص کی ایک بات کو مجھے بڑا عجیب سا تعجب سا گزرا. تو میں نے بات میں اس شخص کو کی ملاقات ہوئی تو میں نے اس شخص کو سمجھایا. سمجھانے کے بعد میں نے صرف اسے ایک جملہ کہا, ایک جملہ اس نے سنا, اور ایک جملہ سننے کے بعد وہ کافی دیر تک سوچتا رہا, اور سوچنے کے بعد اس نے یہ کہا کہ میں آپ کا احسان مند ہوں کہ آپ نے زندگی کے اندر مجھے اس راستے پہ ہی روک کے
مجھے تنبیہ کرنی ہے، شاید میں اس سے آگے چلا جاتا تو میرے لیے مرنا بہت مشکل تھا۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ ہمارا مزاج یہ بن چکا ہے کہ ہم اپنے آپ کو پیدائشی طور پہ ولی سمجھتے ہیں، پیدائشی طور پہ عالم سمجھتے ہیں، مولوی صاحب بات کر رہے ہیں اور مولوی کو باتیں کرتے رہتے ہیں۔ میں اصل بات کہا کرتا ہوں کہ یہ نہ دیکھو کہ کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھو کہ وہ کیا کہہ رہا ہے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ جب مولوی کے پاس بیٹھو تو مولوی کو نہ دیکھا کرو، مولوی کو نہ دیکھا کرو، بلکہ وہ بات دیکھا کرو کہ جو بات وہ کہہ رہا ہے۔ اس بات کے لیے بعد لوگ ایسے بھی اللہ کے گناہوں بدوائے ہوئے لوگ ہوتے ہیں کہ سارا وقت ضائع کر کے ان کے ملنے کوئی بات نہیں پڑتی، لیکن بعد لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جن کے ساتھ اللہ کے رسول کے پیغام کو جب رکھا جائے تو وہ ہر بات کو اپنا درد سمجھتے ہیں، وہ ہر بات کو اپنا دکھ سمجھتے ہیں، وہ ہر گناہ کو اپنا گناہ سمجھتے ہیں، ہر نافرمانی کو اپنی نافرمانی سمجھتے ہیں، اور ہر بات جو بیان کی جا رہی ہوتی ہے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہر ہے تو میرے اندر موجود ہے۔ پھر اللہ کی بارگاہ سے وہ دعا کرتے ہیں کہ مالک کائنات مجھے پتا چل چکا ہے کہ میرے اندر یہ عیب پایا جا رہا ہے، اب تو ہمت عطا فرما، محنت میں نے کرنی ہے، توفیق تو نے عطا فرما دی ہے، میں اپنی زندگی کو تبدیل کرنا چاہتا ہوں۔ سبحان اللہ، ایسی قوم میں کوئی شخص پیدا نہیں ہوگا کہ جناب بالکل پابند سو کو سلاد ہو کے پیدا ہو، کوئی شخص ایسا نہیں ہے، بہت کم ایسے شان و نادر ہوتے ہیں، بہت فائننس قسم کے لوگ آپ کو معاشرے کے اندر ملتے ہیں۔ جس شخص کی زندگی کے اندر ہدایت آتی ہے، کوئی ایک بات ہوتی ہے یا ایک عمل ہوتا ہے جس عمل کی وجہ سے رب کائنات اس انسان کو قبول فرما لیتا ہے، صرف ایک عمل ہوتا ہے۔ میں اکثر ایک جملہ کہا کرتا ہوں کہ جہنم کی آگ کو سات سمندر بھی نہیں بجھا سکتے، لیکن بندہ مومن کی آنکھ سے خوف خدا کی وجہ سے ٹپکا ہوا ایک قطرہ اتنی طاقت رکھتا ہے کہ جہنم کے بڑھتے ہوئے شور کو بجھا کے رکھ دیا جاتا ہے۔ لیکن وہ قطرہ نکلے کیسے؟ میں تو ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم یہاں تک پڑھ رہا تھا کہ جس انسان کی آنکھ خوف خدا سے روتی ہو، قیامت کے دن یہ عام خدا کی بارگاہ میں کھڑی ہو گئی، ایک بال بھی جس کا پھیتا ہو جائے، ایک بال بھی، اور یہاں تک ہے کہ بال کی جان، ناخن کے بال کی جان بھی پھیکی ہو جائے، تو قیامت کے دن اللہ سے جھگڑا کرے گی کہ بھلے کائنات میں گواہ ہوا یہ بندہ تیرے خوف میں رویا کرتا تھا اور میں تر ہوا کرتی تھی، آج یا مجھے اس کے جسم سے نکال دے یا میری سفارش پہ اسے جنت عطا فرما دے۔ لیکن عمل چھوٹا سا ہے، لیکن یہ آنسو آئے کہاں سے؟ یہ ہونا نصیب کہاں؟ جب بندہ اس راستے پہ چلنا پسند ہی نہیں فرماتا، بادشاہ وقت کے ہر وہ بیٹی ہے۔ اب حیرانی کا عالم یہ ہے کہ وہ ہر وقت روتی رہتی ہے، ہر وقت اس کی آنکھوں میں آنسو ہے، اور ساری قسم کی جو خوشیاں ہیں وہ ساری کی بیکار ہے، اس کے لیے نوکرانیاں لگی ہے، اعلیٰ قسم کا بستر ہے، اعلیٰ قسم کا کھانا ہے، لیکن ہر چیز کے اوپر اسے اپنے آپ کو سکون محسوس نہیں ہو رہا۔ ایک کسی نے پوچھ لیا کہ اللہ کی بندی تو بڑی جو ہے وہ بدبخت عورت ہے کہ اللہ نے تجھے اتنا مقام عطا فرمایا، ایک غریب کی بیٹی تھی اور تیری کوئی حیثیت نہیں تھی، ایک عام کیا کے اندر تو اپنی زندگی گزار رہی تھی، اب شاہی محل کے اندر تو آ گئی ہے، عام لباس تو زیر دار کرتی تھی، اب تو اعلیٰ قسم کے لباس زیر دار کرتی ہے، گھر کے اندر تو خود جو ہے وہ کھانا پکانا بھی تجھے نصیب نہیں ہوتا تھا کہ گھر میں چولہا بجھا لیتا تھا، یہاں پہ ہر قسم کے کھانے کے اندر پیش کرنے کے لیے خادمہ موجود ہے، ہر وقت روتی جو رہتی ہے۔ تو اس نے پتہ ہے جواب کیا عطا کیا؟ اس نے کہا میں ہر وقت روتی اس لیے رہتی ہوں کہ میں اس بات میں نہیں تھی کہ بادشاہ کے گھر اس کی بیوی بن سکو، مجھے ڈر اس بات کا لگا ہے کہ کہیں بادشاہ ناراض نہ ہو جائے اور اسے یہ ساری نعمتیں چھین نہ لے۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ بندہ آیا نماز پڑھنے کے لیے، نماز پڑھ کے انما یخشى اللہ من عباده العلماء، اب بندہ نماز پڑھ کے اس پہ اقرارتا نہیں ہے، اللہ نے اس لیے فرمایا کہ گناہ کے بعد خوف ہے، خوف خدا ہے، لیکن نیک کام کرنے کے بعد خشیت الہی ہے، خوف خدا ہے گناہ پہ ندامت کا اظہار، اور خشیت الہی ہے اللہ نے نعمت عطا کر دی ہے، اب اس نعمت کو کہیں میرا رب ناراض ہو کے مجھ سے چھین نہ لے۔ اب دیکھو نا سجدہ کرنا کتنی بڑی اللہ کی توفیق ہے، رب کے ہی سجدے کی توفیق لے نہ لے، صدقہ و خیرات کرنا اللہ کی کتنی بڑی مجھ میں توفیق ہے کہ میں اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے خرچ بھی کرتا ہوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ رب ناراض ہو جائے اور مجھ سے لینے والا عمل اللہ ختم فرما دے۔ اب
اب یہ جو انسان کی اصلیت ہے, جب انسان اپنی اصلیت سے نکل جاتا ہے تو پھر اللہ کی ناراضگی شروع ہو جاتی ہے. یہ واقعہ ہم نے بار بار سنا ہوگا, میں صرف موضوع سے ریلیونٹ اس لیے بات کرنا چاہتا ہوں. محمود غزنوی اور ایاز کے آپ نے بہت واقعات سنے, اور یہ حقیقت تو ہم کی ہے, اس میں کوئی ایسی جو ہے وہ نقش و نگاری نہیں ہے یا تاریخ سازی نہیں ہے. ایک دفعہ کہتے ہیں کہ اس کے جو مصاحب تھے یا باقی جتنے لوگ محمود غزنوی کے مشیران تھے یا مؤتمن خاص تھے, وہ جانتے تھے ایاز سے. تو ایک دن کہا کہ جناب یہ جو ایاز آپ نے بڑا قریب کر کے رکھا ہے نا, یہ آپ کے خلاف پلاننگ کر رہا ہے, منصوبہ سازی کر رہا ہے, اور ہر لوگ کے جنگل میں جاتا ہے اور آپ کے خلاف ایک خوف تیار کر رہا ہے, ایک منصوبہ بنا رہا ہے, اور آپ کے خلاف کے اٹھ کھڑا ہوگا اور آپ کی ساری بادشاہ کو یہ حکم کر دے گا, آپ اس پہ اعتماد نہ کیا کریں. بادشاہ تھا, بار بار لوگوں نے آ کے اسے کہا کوئی ادھر سے کوئی ادھر سے کوئی ادھر سے آ کے اس کے بار بار ایک سازش کی وجہ کے خلاف تھی. بادشاہ نے ایک دن کافی لوگوں کی باتیں سننے کے بعد یہ ارادہ کر لیا کہ یار دیکھوں تو صحیح کہ جتنے لوگ جو کہہ رہے ہیں کوئی تو بات ہوگی. نماز عصر پڑھی, پڑھائی. دیکھیں اسلام کا تصور یہ ہے کہ جو بادشاہ وقت ہے وہ امامت کروائے. اگر کسی جگہ پہ بادشاہ وقت موجود ہے, امامت کا حق سب سے پہلے اس کو ہے, جنازہ پڑھانے کا حق سب سے پہلے اس کو ہے. ہم جن لوگوں کو اپنا بادشاہ مقرر کرتے ہیں, سچی بات بتاؤں یا وہ نماز پڑھانا تو ان کی بات ہے, کیا وہ نماز کو بھی پڑھ سکتے ہیں؟ بات ہم اسلام کی کرتے ہیں, نظام ہم اسلام کرانا چاہتے ہیں, لیکن جب ہمارے اندر ایسے بادشاہ انتخاب کرنے کا وقت آتا ہے تو کیا ہم اس بادشاہ کو بول دیتے ہیں کہ کل جنازہ پڑھانے کے لیے یہ کھڑا ہو جائے؟ بادشاہ بات کا محمود اللہ ایسے بھی ہے کہ گھر میں بات مر جائے تو بات کے جنازے کے بعد وہ قرآن کی سورہ فاتحہ پڑھانے کے لیے بھی مدرسے کے بچوں کو بنا کے کہتے ہیں باپ میرا تھا مر گیا ہے, میں قرآن نہیں پڑھ سکتا, قرآن پڑھ کے میرے باپ کو بخشوا دوں. یہ معاشرے کا درد ہے. کہتے ہیں کہ محمود غزنوی چل پڑا, کیا پیچھے پیچھے دیکھا کہ ایاز نے باقی جنگل کے اندر ایک گھر ہے, چھوٹا سا کمرہ ہے, دروازہ کھولا. بادشاہ نے کہا واقعی یہ کوئی گڑبڑ ضرور ہے, مجھے کہہ رہے تھے لوگ کہ یہ آپ کے خلاف سازش تیار کر رہا ہے, ضرور یہ کوئی سازشی عمل یہاں پہ کرنے کے لیے آیا ہے. بادشاہ پیچھے کھڑا دیکھ رہا ہے, ایاز نے دروازہ کھولا, اندر گیا. اندر بادشاہ دیکھ رہا ہے کہ پٹی پرانی قمیض جو ہے وہ ایک کھوٹی میں ساتھ میں رکھ رہی ہے. اس سے پہلے اس قمیض کو دیکھ پائے, پھر بادشاہ نے یہ کیا کہ ایاز سے پھر جانتے ہیں کہ اوپر پٹا ہوا پوشیدہ بستر پڑا ہوا ہے, اس بستر کے اوپر ہاتھ پھیرا, پھر چارپائی کے نیچے سے تھیلا نکالا, اس تھیلے کے اندر سے پٹے پرانے بوٹ نکالے اور بوٹ دیکھے. ایاز جو ہی یہ سارا عمل کر کے دروازہ بند کر کے باہر نکلا, محمود غزنوی نے پکڑ لیا. کہو میرے معتمد خاص, میرے مشیر خاص, یہ بتا کہ یہ کمرے کے آتا ہے, ہر روز یہ کمرے کے آتا ہے. ایاز نے کہا حضور یہ بادشاہی زندگی, یہ بادشاہی مزاج, یہ بادشاہی نعمتیں, یہ تو آپ کی وجہ سے مجھے مل رہی ہے. میری اصل اوقات یہ تھی, جب تک یہ اعلیٰ لباس جو سے میں تن کیا ہے یہ میرے لباس نہیں تھا, میں وہی پھٹی پرانی قمیض پہنا کرتا تھا, آج میرے پاؤں کے اوپر شاہی جوتے ہیں, لیکن جب تک یہ جوتے نہیں تھے تب تک میں یہی جوتے پھٹے پرانے پہنا کرتا تھا. آج میں شاہی محل کے اندر رہتا ہوں, لیکن جب تک شاہی محل کے دروازے میرے لیے نہیں کھلے تھے اس وقت میں اسی جھونپڑی کے اندر سویا کرتا تھا. آج میں اعلیٰ قسم کے بستروں کے اوپر بابا استراحت کرتا ہوں, لیکن جب یہ بستر نہیں گرے تھے میں اسی موسیلا جدائی کے اوپر سویا کرتا تھا. بادشاہ سلامت, میں ہر روز سے دیکھنے اس لیے آتا ہوں کہ اپنی اوقات یاد رکھو, اگر آپ ناراض ہو گئے تو مجھے اپنی اوقات کو نہیں بھولنا چاہیے. واپسی اب انسان پتا کیا کرتا ہے, انسان مال پر کھانے کا اوقات کو بھولتا ہے. 30 سالہ جوان ہے, صحت پر نشہ کٹا, ماں کو بھی دھکے دے رہا ہے, باپ کو بھی دھکے دے رہا ہے, بھائیوں کو بہنوں کو دھکے دے رہا ہے. خدا نہ کرے جسم فالج زدہ ہو جائے اور بیڈ پہ پڑا ہو, پانی بھی کوئی ملا رہا ہو, اسے پوچھو نا کہ تیرے دل کے اندر یہ کیوں نہیں آیا کہ جو مالک دے سکتا ہے وہ مالک لے بھی سکتا ہے. اس لیے بند سے پہلے نعمت کے لٹنے کا جو خوف ہے یہ انسان کے دل میں خشیت الہی کو پیدا کرتا ہے. گناہ کا جو کرنے کے بعد عمل ہے وہ انسان کے دل میں خوف خدا کو پیدا کرتا ہے.
خشیت بھی بندہ مومن کا حاصہ ہے اور خوف خدا بھی بندہ مومن کا حاصہ ہے. اب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہو گئے 15 شعبان ابھی ہوئی ہے اور یقین جانے مجھے اتنے لوگوں نے میسج دیے کہ جناب مجھے معاف کر دے بس میری کوئی میں جانتا بھی نہیں مجھے پتہ ہی نہیں یہ کون ہے کدھر کا رہنے والا ہے اور جناب میسج پہ وہ بھی مجھے معاف کر دے آج کی رات بس یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے بستروں پہ لیٹے ہوئے گھروں کے اندر ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے اور وہاں پہ بیٹھ کے جناب ہم پورے معاشرے سے باتیں مانگتے پڑ رہے ہیں ماں گھر میں تلاش بیٹھی ہے. کسی نے یہ نہیں سوچا کہ یار میسج پہ معافی مانگنے سے پہلے اپنے گھر میں تو سدھار کر میرے بھائی مجھے میری بہنیں ناراض ہیں میرا پڑوسی ناراض ہے میرا دوست ناراض ہے میرا رشتے دار ناراض ہے میں ساری کائنات سے معافی مانگتا پھر رہا ہوں کیا میں نے اپنے آپ سے اسلام کا تصور انسان کو اپنے آپ سے شروع کرنے کا حکم دیتا ہے اپنے بائیں اور بائیں سے شروع کرنے کا حکم دیتا ہے اپنے آگے اور پیچھے سے شروع کرنے کا حکم دیتا ہے. بس ایک میسج ساری کائنات کو بھیجا کہ آج کی رات بڑی اہم رات ہے پتہ نہیں اگلے سال یہ رات نصیب ہوتی ہے یا نہیں ہوتی مجھے معاف فرما دے. یہ بات نہیں ہے سید عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو خود بادشاہ دے رہے ہیں اور آپ اپنے جلال میں کافی تعداد میں لوگ سامنے بیٹھے ہیں اور خلیفہ تو مسلمین 25 لاکھ مربع بیچ زمین کا بادشاہ بیٹھا ہوتا ہے خود بادشاہ دے رہے ہیں. اب دیکھیں نا آپ آج کل تو بات سننا بھی بولنے کی گوارا نہیں کرتے یہ جو جمعے سے پہلے خطبہ ہوتا ہے اردو میں یہ ضروری ہوتا ہے اس لیے کہ وہ کسی نے کہا تھا نا کہ زبان یار من عربی و من عربی نبی دانا کہ میرے یار کی زبان عربی ہے میرے معلوم کی زبان عربی ہے اب عربی مجھے سمجھ آتی نہیں ہے اس لیے ہم یہ چاہتے ہیں کہ یار کی باتیں آپ کو اردو میں سنا کے لذت عطا فرما دیں سمجھ آتی ہے عربی کا خطبہ آپ سننے آتے ہیں اسے سننا تک ہے اللہ کے محبوب کی سنت ہے مقصد اور مدعا یہ خطبہ ہے تعلیمات کا مقصد تعلیمات کا منبع یہ خطبہ ہے. جو شخص اردو خطبے کے اندر اپنے آپ کو پیارا سمجھتا ہے وہ رسول اللہ کے خطبے کے فیضان سے اپنے آپ کو محروم کر دیتا ہے. اس لیے خطبے کا مقصد تعلیم و تربیت تھا خطبے کا مقصد لوگوں کی اصلاح تھا اللہ کے محبوب کی زبان عربی تھی اب ہمیں عربی آتی نہیں ہے اس لیے یہ خطبہ اردو میں سنا کے اللہ کے نبی کی باتیں سن رہے بات سمجھ آ رہی ہے بات اب حضرت عمر فاروق خطبہ دے رہے ہیں سامنے ایک شخص آیا اس نے ہاتھ بلند کیا عمر فاروق چپ ہو گئے اس شخص نے ایک جملہ کہا یا عمر لا تنسى موتك زندگی بدلنی ہو تو رب ایک جملے کو ہی ذریعہ نجات بنا دیا کرتا ہے اور نہ بدلنے پہ بندہ ہے تو ساری زندگی کسی نے کہا تھا خون کی پتی سے کر سکتا ہے ہیرے کا جگر مرد نادا پہ ہے کلام ہر نازک پہ اثر اگر اس پہ دل ٹوٹ جائے تو اگر اس پہ خون کی پتی بھی رکھی جائے تو دل جگہ دے دیتا ہے لیکن جب دل بند ہو جائے تو اس کو ہیرے سے بھی رگڑا جائے تو اندر سے خون کا قطرہ بھی نہیں نکلے. عمر فاروق نے خطبہ روکا اس شخص کو کہا ادھر آ جا ایک جملہ اس نے کہا یا عمر لا تنسى موتك اے عمر اپنی موت سے غافل نہ ہونا. عمر فاروق نے فرمایا اندر آیا بندہ اندر آیا آپ نے فرمایا آج سے میری نوکری پکی روز انہوں نے آنا ہے جب میں شاہی دربار لگا کے بیٹھوں لوگوں کے سامنے انہیں وہاں سامنے کھڑے ہو کے بس یہ جملہ کہنا ہے کہ یا عمر لا تنسى موتك اے عمر اپنی موت سے غافل نہ ہونا. بندے کی نوکری پکی ہو گئی روز آئے ایک جملہ کرے چلا جائے سارا دن چلا مہینے بعد آئے عمر فاروق سے وظیفہ عطا فرمائے ہو اس کی تو عیش ہونے لگی زندگی ایسا خیال سے گزرنا شروع ہو گئی ایک دن یہ جملہ کہنے کے لیے کھڑا ہوا سید عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جملہ سنا اگر میں سید عمر فاروق کی شان جان کروں تو آپ کے وہ شان جو ہے وہ چکا چھوڑ دے کہ اتنا جلیل القدر شخص جس کو میرے آقا نے 3 دفعہ فرمایا عمر فی الجنہ عمر فی الجنہ عمر فی الجنہ اشرف مشرا 10 صحابہ ہے لیکن ان میں عمر والد شان والا ہے جس کو میرے آقا نے 3 دفعہ بشارت عطا فرمائی جنت ان کا یہ حال ہے. بلایا آگے آجا بندہ آیا آپ نے فرمایا یہ تیرا وظیفہ ہے کل سے تم نے نہیں آنا. بندہ کہنے لگا کہ پرور اچھا بلا چھوڑا جل رہا تھا گھر کے اندر پیسے کی دہت پہ تھی کام تھا کوئی نہیں ایک جملہ کہتا تھا غلطی تو نہیں ہو گئی کوئی لفظش تو نہیں ہو گئی کوئی کوتاہی تو نہیں ہو گئی ناراض ہو گیا جو مجھ سے میرا یہ مقصد آپ لے رہے ہیں معذور کر رہے ہیں. عمر فاروق رو پڑے رو کے کہنے لگے کہ نہیں تیرے اندر نوکری یا تیری ڈیوٹی کے اندر کوئی فرق نہیں آیا آپ نے اپنی داڑھی پکڑی پر ایک سفید بال داڑھی میں آ جاتا
بات پکڑ کے کہا آج سے عمر کے چہرے پہ موت کا پیغام سنانے والا آ چکا ہے. ہماری حالت یہ ہوتی ہے کہ ہم ساری زندگی بھی اللہ کی طرف سے آنے والے جو پیغام ہے, بندہ مر کے بستر مرگ پہ پڑا ہوتا ہے پھر بھی خدا سے غافل دنیا داری کے اندر الجا ہوا زندگی کی آخری سانسیں لے رہا ہوتا ہے. رب کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب کائنات ہمیں اس زندگی کے اندر ایسی نصیحت عطا فرما دے کہ ہم رہے یہاں پہ لیکن شب برات کے انتظار میں نہ رہے کہ وہ آئے گی وہ اللہ کی بارگاہ سے معافی مانگوں گا, بلکہ ہر سانس کو شب برات سمجھ کے خدا کی بارگاہ کے اندر خشیت الہی کا محکر بن کے بندہ اپنی حاضری پیش کرتا رہے. پھر مالک جب بخشنے پہ آتا ہے اپنے فضل کا فیصلہ فرما کے بخشش کا اعلان فرما دیتا ہے. الحمدللہ رب العالمین.